My name is Niaz Hussain. I belong to Islamic University Bahawalpur Electronics Engineering Department. تو آج اس جو سیگمنٹ ہے اس کا بتانے کا مقصد جو ہے یہ ہے کہ ایک ہاسٹل لائف کے اندر اسٹوڈنٹ کا کیسا طریقہ کار ہوتا ہے اور وہ اپنے میس سسٹم اور ہمارے جو ہاسٹل لائف ہے اس کو کیسا بیسٹ بنا سکتے ہیں. تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہماری جو لائف ہے, جو ہاسٹل لائف ہے, اس میں جو سب سے زیادہ مسئلہ آ رہا ہے وہ یہاں تو میس کا سسٹم کا آتا ہے. میس سسٹم میں یہ مسئلہ سب سے بیسٹ زیادہ مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ کھانے کا مسئلہ ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے جو باہر کے ہمارے ہوٹل ہیں ان کی جو صورتحال ہے اس کا تو آپ پتہ ہی اندازہ کر چکے ہیں کہ اس میں نہ کوئی صفائی کا خیال رکھتے ہیں اور دوسرا انہوں نے جو کم معیار کی جو نامعیاری چیزیں ہوتی ہیں وہ اس میں ڈالی جاتی ہیں. تو ہم اس لیے ہم آپ کو اس طرف توجہ دلانا چاہ رہے ہیں کہ آپ ایک اچھے میس کی طرف آئیں آپ. تو اس سے کیا ہوگا, اس سے ہماری ایک تو ہماری صحت بہتر ہوگی اور دوسرا ہے کہ یہ ہمارا خرچہ بھی کم ہوگا. آپ کو میں اپنا جو ہمارا میس سسٹم ہے اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس کے ذریعے ہم کیسے کسی سسٹم کو امپروو کر سکتے ہیں. کہ سب سے پہلے ہم نے کام ڈیویژن کی ہوئی ہے, ایک آدمی جو ہے وہ برتن دھوتا ہے, ٹھیک ہے, اس کی ڈیلی ڈیوٹی ہے کہ اسے پتا ہے کہ میں نے اپنی ڈیوٹی پہ میں نے برتن دھونے ہیں تو اس نے برتن دھونے ہیں, اسے پتا ہے بس. اور اس کے علاوہ اس کے بعد ایک آدمی آتا ہے جو کہ ہمیں سبزی کاٹتا ہے اور وہ سبزی کاٹنا اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ اس نے آدھے گھنٹے میں 15 منٹ میں سب کام جو ہے 15-20 منٹ کا, اتنا کام نہیں ہے کہ کوئی سارا دن کام کرتا رہے گا, صرف 20 سے 15 منٹ کا ایک کسی کا انڈیویجول کسی کا کام آتا ہے, ٹھیک ہے. وہ آتا ہے اور وہ اپنے جو مطلب سبزی کاٹتا ہے, سبزی کاٹنے کے بعد وہ فری ہے 24 گھنٹے کے لیے. اس کے بعد نیکسٹ آدمی آتا ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ ایک آدمی کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آٹا گوندھتا ہے, ٹھیک ہے, وہ آٹا گوندے گا صبح شام آٹا گوندے گا, اس کے علاوہ 10-15 منٹ میں آٹا گوندھ کر وہ فری ہے, ٹھیک ہے, 24 گھنٹے کے لیے وہ فری ہے. تو اس طرح کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا کہ زیادہ اس کے اوپر بوجھ بن جاتا ہے یا اس کے لیے کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے. اس طرح ایک آدمی آتا ہے جو کہ وہ آتا ہے وہ سالن بناتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ سالن بنا کر اس کو سارا سامان پہلے ریڈی ملتا ہے, سبزی کٹی ہوئی ملتی ہے, برتن دھلے ہوئے ملتے ہیں, اس کے لیے صرف کیا ہوتا ہے, صرف اس نے کیا بنانا ہوتا ہے, کھانا بنانا ہوتا ہے. تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اسی طرح ایک آدمی ہے جو روٹیاں بناتا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ایسی بھی صورتحال ہوتی ہے ہم آٹا بنا کے یا باہر سے لگوا لیتے ہیں ہوٹل سے, وہ ایک یعنی کہ ایک گھر سے گندم کا آٹا جو لے کر آتے ہیں وہ گھر کے اندر گندم کے آٹے سے ہم روٹی بناتے ہیں, یہ ہوٹل پہ ہوتے ہیں, یہ نہ غیر معیاری قسم کے جو آٹے ہوتے ہیں وہ چیزیں ہوتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہوٹل میں کھانے بنتے ہیں ان میں جو نہ معیاری چیزیں ہوتی ہیں وہ آئل جو ہوتا ہے وہ جو کم سے کم درجے کا گھی ہوتا ہے وہ اس میں ڈالا جاتا ہے اور اس کو بھی ریسائکل کیا جاتا ہے کہ جو پرانی چیزیں وہ دوبارہ اس میں ڈال کی جاتی ہے. لیکن ہمارا جو سسٹم ہے وہ ایک صاف ستھرا نظام ہے جس میں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کیا کھا رہے ہیں, کیا ہے, کیا سسٹم ہے, ایک صاف ستھرا. اور ایک دوسرا یہ کہ ہم اس میں یہ شرمانے والی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم بھی اسٹوڈنٹ ہیں, ہم الیکٹرانکس انجینئر سارے میرے جو دوست ہیں وہ کوئی ایم سی ایس کیا ہوا ہے, کسی نے کوئی انجینئرنگ کا ہے, کوئی بی ایس سی کا ہے, کوئی ایم ایس لیول پہ ہے, تو اس میں ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے. تو مطلب یہ ہے کہ آپ اگر ایک انسان کو سب سے پہلے اس کو میس چلانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, سب سے صرف یہ ہے کہ سب سے انیشیٹو جو ہے وہ اسٹیپ لینا پڑے گا. اس اسٹیپ کو لینے کے لیے اس کو آپ کو تھوڑا سا آپ کے پاس جہاں بھی رہ رہی ہے ہاسٹل لائف ہوتی ہے وہاں پہ کم از کم یہ گیس کی سہولت تو ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کو تھوڑے بہت برتن لیں, اس میں اپنا کھانا سسٹم بنائیں. ہمارے پاس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ برتن وغیرہ پڑے ہیں, کچھ تو برتن ہیں اس میں ہمارا جو سسٹم ہے اتنا خرچہ نہیں آتا. اس کا میں آپ کو بتاؤں گا, اس کے رزلٹ بتاؤں گا کہ ہمارا جو سسٹم ہے اس سے پہلے جب ہم ہوٹل سے کھانا کھاتے تھے تو ہماری طبیعت آلموسٹلی خراب رہتی تھی. اور میں اگر ایک مزاق میں بات کہوں تو میرے کبھی بھی میرے جو ہے نا پورے سال میں کبھی مجھے موشن ختم نہیں ہوئے تھے, ہفتے میں 1 یا 2 دن موشن ضرور ہوتے تھے. تو اس لیے میں آپ کو یہ بتاتا چاہوں کہ اگر اس جب سے میں اس میس سسٹم میں ہم نے کھانا خود سے بنانا شروع کیا اس کے الحمدللہ اس کے بعد مجھے کبھی پیشنس نہیں ہوئے. تو یہ ایک میں آپ کو ایک ریئل بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ اس سسٹم کو امپروو, اس کی وجہ کیا ہے, کیوں نہیں بیچے پیچس کر جاتے تھے, اس کی وجہ یہی تھی کہ غیر معیاری کھانا تھا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ انیشیٹو سٹیپ لیتے ہیں اور آپ اپنے کھانے کو امپروو کرتے ہیں. پہلے جب ہم نیو یونیورسٹی میں تھے ہمیں پتہ نہیں تھا, ہمارے دوست نہیں تھے, تو اس وقت ہم باہر سے ایک ایسے ہاسٹل میں رہتے تھے اور باہر سے کھانا کھاتے تھے, تو اس وقت ہمارا جو منتھلی خرچہ تھا کم از کم میس کا ہی خرچہ 6 سے 7 ہزار روپیہ خرچہ تھا, ٹھیک ہے. اور اب جو ہماری کلیکشن ہوتی ہے وہ ہماری 1500 روپے پر ہیڈ کے حساب سے ہم کلیکٹ کرتے ہیں. اس میں ہمارے پاس تقریباً 12 ہزار 13 ہزار روپے ہمارے پاس کلیکٹ ہو جاتا ہے. اس میں ہم پورا مہینہ کھل کر کھانا کھاتے ہیں. ایسا کھانا ہم ہوٹلوں سے کبھی نہیں کھایا,
और होटल में भी हम जो है हम खाते थे, लेकिन उसमें भी हम सब्जी ज़्यादातर खाते थे, लेकिन इसमें हम हफ्ते में 2 बार चिकन भी खा लेते हैं, हर किस्म की जो हमारी दिल करती है हम वो खाते हैं। तो ऐसा इसमें बहुत ही ज़बरदस्त सिस्टम है। अगर एक स्टूडेंट जो है लाइफ के अंदर, हॉस्टल लाइफ के अंदर, वो अगर अपना खाना खुद से बनाना चाहते हैं, तो ये एक उनके लिए बहुत ही अलग किस्म का सिस्टम है। अगर वो इसको इम्प्रूव करें तो वेरी बेस्ट है। तो इस तरह हमारी सेहत भी बेस्ट रहेगी, और इस तरह हमारा जो सारा सिस्टम है वो भी बहुत ज़बरदस्त किस्म से तरीके से चल सकेगा। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू कहते हैं, अल्लाह हाफिज़।